اللہ کے نبی کو صبح کی فجر کی سنت بہت پسند تھی, اور جو مومن کا کام ہے, مجھے اسلام سے بڑی محبت ہے اور مسلمان سے تھوڑی سی نفرت ہے, کہ مسلمان نہ ایمان کے طریقے میں ہے, کار نبوت اور مزاج نبوت ہو تو مسلمان ہے, وہ غلام آقا کا ہے اور کام مشرکوں کا کر رہا ہے, غلام آقا کا ہے اور کام کاکا کا کر رہا ہے, ابلیس کا کاکا. تمہیں پتا ہے مسلمانوں, اللہ کہتا ہے تمہاری عبادت کی ضرورت نہیں ہے, اللہ کہتا ہے میں وہ طاقت ہوں جو میں ہر شخصیت کو بدل سکتا ہوں. وہ وتذل من تشاء وتعز من تشاء, وہ عزت کا دینے والا, ذلت کا دینے والا, روزی کا دینے والا, رزق کا دینے والا. روزی کے لیے رب کو بلائے بیٹھے ہو. مومنو تمہیں تکبر نہ ہو جائے, اس لیے آیت نازل کی ہے, الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یزل کیدہم فی تذلیل ورسل علیہم طیرا نبابیل تربہم بزارۃ من سجل فزالہم قاص فی معقول. اللہ کہتا ہے مومنو خود پہ تکبر نہ کرنا, نبی جب ان کو دیا کو ابابیل جیسے چڑیوں سے ہاتھیوں کے لشکر کو تباہ کر دیا اللہ نے, کیا وجود ہے تمہارا, سجدے پہ جھک جا نہیں تو دوزخ میں پچھواڑے میں ڈنڈے پڑیں گے. پوچھیں گے منکر نکیر تو کیا کہے گا, من رب کا, من دینوں کا, من نبیوں کا. کتنی حدیث موٹے ہیں بولو باپو, ہاں سید ہے باپو, سید ہے. ارے واہ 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 واہ, علی رسول نمازیں چھوڑ دیتا ہے, کہے گا سید تو نمازیں پوری پڑھے تو سید, پانچوں ٹائم کی تو پھر سید, پکا سید. پھر تیرے چہرے دیکھنے سے لوگوں کو سکون ملے گا بھائی. ہمارا باپو ہے, باپو ہاں, سید تو باپو ہے نا, علی رسول ہے, آقا کی آل میں سے ہے تو باپو نہیں ہوگا, آقا کی آل میں سے ہے تو باپو نہیں ہوگا. مرد مومن یہ بند کر یار گانجا.